बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का सबक हमारा है, बहुत ही इम्पोर्टेंट सबक है। सबक काعنوان है गुन्ना। गुन्ना क्या होता है? और ये तख्ती है, तख्ती का जो मेन हेडिंग है वो है तनवीन। बहुत सारे लोग आप में से तनवीन को, आपको पता होगा तनवीन क्या है होती है। तनवीन जो है, जब पिछले लेसन में हमने एक ज़बर वाले हर्फ के बारे में, उसकी हरकत और उसके साउंड और उसकी आवाज़ के बारे में हमने पढ़ा था। इस लेसन में हम जहाँ पे दो ज़बर हो जाएंगी इस बारे में पढ़ेंगे। जहाँ दो ज़बरें होती हैं वो होता है तनवीन। पहले सबक में एक ज़बर थी, वो सिंपल ज़बर था। अब यहाँ पे दो ज़बर हैं और दो ज़ेर हैं और दो पेश हैं, तो ये हो गया हमारा तनवीन। ठीक है, जहाँ पे दो ज़बर होंगी, दो ज़ेर होंगी, दो पेश होंगी, वो तनवीन होगी। तारीफ़ की तरफ अगर जाएँ, तनवीन की तारीफ़ क्या है? दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश वाले हरूफ को तनवीन कहते हैं। ठीक हो गया, ये है हमारी तनवीन। और ये जो हमारा सबक है आज का, इसमें जो सबसे बुनियादी और ज़रूरी चीज़ है जिसकी हम प्रैक्टिस करेंगे वो है गुन्ना। गुन्ना क्या होता है? गुन्ना मैं आपको बताता हूँ। गुन्ना जब आप आवाज़ नाक के अंदर लेके जाते हैं और उस आवाज़ को छुपा लेते हैं, उस आवाज़ को आप छुपा लेते हैं, सही तरह ज़ाहिर नहीं करते, तो उसको कहते हैं अरबी टर्मिनोलॉजी में गुन्ना। ठीक है, जैसे मैं इसको पढ़ता हूँ, मीम दो ज़बर म, और हम इसको लंबा भी करते हैं। ठीक है, म, ठीक है, गुन्ना। अब गुन्ना ये हो गया भाई, क्या हो गया? गुन्ना। कभी हम कभी गुन्ने को इल्क़ाब कहते हैं, कभी इख्फ़ा कहते हैं। ठीक है, इज़हार और इख्फ़ा और इज़हार। ठीक है, वो बाद में इंशाल्लाह बताऊंगा। अभी हमने बहुत मुकम्मल करना है ये सबक इंशाल्लाह। गुन्ने के ऊपर बाकायदा इंशाल्लाह एक वीडियो में बनाऊंगा। ठीक है, तो याद रखिएगा आप, गुन्ना क्या होता है? गुन्ना जब आप आवाज़ को नाक में लेके जाते हैं और उसको छुपा लेते हैं, सही से ज़ाहिर नहीं करते, ठीक है, तो वो हो जाता है हमारा गुन्ना, और उस आवाज़ को हम लंबा भी करते हैं। याद रखिएगा, ये होता है गुन्ना। और एक और चीज़ आपने याद रखनी है, वो है हरूफ हलक़ी। ठीक है, पहले मैंने आपको बताया था कि मोटे हरूफ कौन से हैं। ठीक है, अब मैं आपको बता रहा हूँ हरूफ हलक़ी कौन से हैं। 6 हरूफ हलक़ी हैं, हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। ओके, ये हमारे हरूफ हलक़ी हो गए, हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। ठीक है, ये ऐसे आपने याद करना है। अगर वो कोई याद नहीं कर सकता, उसके लिए मैं आसान तरकीब बताता हूँ। पहले आता है हा, फिर आता है खा, ठीक है, फिर आता है आइन, फिर गैन, ये जोड़ी आ जाती है, फिर आखिर में आप कह दें हा और हमज़ा। ठीक है, ये आप इस तरह भी याद कर सकते हैं, लेकिन याद होना चाहिए आपको। हरूफ हलक़ी 6 हैं, हमज़ा, हा, आइन, हा, आइन, खा, गैन, खा। ठीक है, और ये 6 हरूफ हलक़ी हैं, आपने याद रखने हैं। जिसको याद करने में मुश्किल है वो ऐसे याद करे, हा, खा, आइन, गैन, हा, हमज़ा। ठीक है, अब ये क्यों ज़रूरी है, इनका मकसद क्या है? हरूफ हलक़ी का, हरूफ हलक़ी का मकसद ये है, ये गुन्ने को रोकते हैं। गुन्ना करने में ये रुकावट होते हैं। जब हमारे पास नून साकिन होता है, नून डबल ज़म्मा डबल फ़तहा होता है, या नून साकिन होता है, तनवीन होता है। ठीक है, ये तनवीन, ये दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, तनवीन ये होती है, और नून साकिन होता है। ठीक है, तो तब हम गुन्ना करते हैं। लेकिन जब
ان کے بعد حروف حلقی آ جائیں تو وہاں پہ ہم غنہ نہیں کرتے. یہ حروف حلقی کا فنکشن ہے، یہ حروف حلقی کا کام ہے. حروف حلقی کا کام کیا ہے آپ نے یاد رکھنا ہے، جب بھی تنوین کے بعد اور نون ساکن کے بعد یہ حروف حلقی آ جائیں تب غنہ نہیں ہوگا. تو سٹارٹ کرتے ہیں. آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے. میم دو زبر من، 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 ٹھیک ہے. میم دو زیر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من، من. اب اس کو ڈبل فتحہ بھی کہتے ہیں، ڈبل کسرہ بھی کہتے ہیں، ڈبل ضمہ بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. زبر کو فتحہ کہتے ہیں عربی میں، زیر کو کسرہ کہتے ہیں، اور پیش کو ضمہ کہتے ہیں. جس کو یہ اس طریقے سے جو پڑھ سکتا ہے ویل اینڈ گڈ، نہیں پڑھ سکتا تو اپنا زبر زیر پیش بہتر ہے. ٹھیک ہو گیا. اب یہ بن گیا من، من. ٹھیک ہے. اب اگلے والا پڑھتے ہیں. اس الف کو آپ نے نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے. اس الف کو آپ نہ پڑھیں، اس الف کو بھی آپ نے نہیں پڑھنا. الف اور واو، الف اور یا کو آپ نے نہیں پڑھنا، اگنور کرنا ہے. ٹھیک ہے. با ڈبل زبر بن، با ڈبل زبر با، دو زبر بن، با ڈبل فتحہ بن، جو آپ کو اچھا لگتا ہے. ٹھیک ہے. اردو والے ڈبل دو زبر پڑھیں گے اس کو. ٹھیک ہے. با دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن. یہ بن گیا بن، بن، بن. جب آپ نے پڑھنا ہے ایسے نہیں پڑھنا بن بن بن، تن تن تن، من من من، اسے نہیں پڑھنا. پراپر تجوید کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، غنہ کرنا ہے. یہ ہمارے پاس یہ چھوٹے چھوٹے یہ سٹیپس ہیں. ٹھیک ہے. یہ سٹیپس اب اگر آپ کے اچھے ہوں گے، یہ آپ کا ایک ایک جو ہے نا یہ مرحلہ صحیح ہوگا تو آپ کا پورا حرف ٹھیک ہوگا. اگر آپ حرف ٹھیک اگر یہ آپ ایک پارٹ صحیح پڑھیں گے آپ کا پورا الفاظ ٹھیک ہوگا. جب اگر آپ کا ایک الفاظ ٹھیک ہوگا تو آپ پورا جملہ آپ کا ٹھیک ہوگا. تو سٹارٹ کہاں سے کرنا ہے؟ ایک حصے سے کرنا ہے. یہ ایک حصہ ہے. ٹھیک ہے. اس کو آپ نے بہتر طریقے سے پڑھنا ہے. آگے دیکھیں. واو دو زبر ون، واو دو زیر وین، واو دو پیش ون، ون، وین، ون. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ دیکھیں. فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، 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 فن. ٹھیک ہے. فن. اب زبان کو آپ تالو کو جب آپ ٹچ کر لیں گے تو یہ ہو جائے گا اظہار. ٹھیک ہے. اظہار نہیں کرنا، اخفا ہم نے چھپانا ہے آواز کو. ٹھیک ہے. یہ نون شدہ میں ہم اس طرح کریں گے. ٹھیک ہے. فن، یہ ملانا جو والا جو سین ہے یہ ہم نون شدہ میں کریں گے. ٹھیک ہے. یہاں پہ ہم نے زبان کے تالو کو اس کے دانتوں کے قریب لے کے ٹکا دینا ہے. صحیح ہو گیا. نیکسٹ. ثا دو زبر ثن، ثا دو زیر ثن، ثا دو پیش ثن، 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 ثن. یہ ثا ہے. سامنے والی جو باریک جو آپ کا زبان ہے اس کا کونا جو ہے آپ نے سامنے والے دانتوں کے بالکل تھوڑا سا ٹچ کرنا ہے، ملانا ہے، ٹچ کرنا ہے تھوڑا سا. ثن، یہ سا ادا ہوگا.
آپ کو بتایا تھا پہلے. ذال دو زبر ذن، ذال دو زبر ذن، ذال دو زیر ذن، ذال دو پیش ذن، ذن ذن ذن. اب اس کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے. اگر آپ پہلے غلط پڑھ رہے تھے، آپ کو پتہ نہیں تھا، ابھی آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے، بہت زیادہ پریکٹس کرنی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ قرآن میں جب آپ جہاں بھی جائیں گے آپ کا پالا ڈبل دو زیر دو پیش سے پڑے گا. ٹھیک ہے، فتحہ سے پڑھے گا، سوری زبر سے پڑھے گا. اس کو جلدی پڑھنا ہے، جیسے کہ میں نے پچھلے لیسن میں نے آپ کو بتایا ہے. اب اس میں اس کو کھینچنا ہے، گننا کرنا ہے. ٹھیک ہے، کھینچنا گننا کرنا ہے، ناک میں آواز کو چھپانا ہے. اب آگے دیکھیں، ضا ڈب دو زبر ون، ضا دو زیر ضن، ضا دو پیش ضن، ضن ضن ضن. اب یہ زا ہے، زا دو زبر زن، زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، زن زن زن. ٹھیک ہو گیا بھائی؟ اب میرے پیارو، آپ نے جو ہے اس کو بار بار دہرانا ہے، بار بار اس کی پریکٹس کرنی ہے. یہ والا پیج ہاف پیج ہے. آپ آگے نیکسٹ جو ہے پیج، اس میں اگر آپ دیکھیں یہ والا پیج سارا، ٹھیک ہے، یہ سارا پیج ہے. تو یہ آپ نے اس کی بھی پریکٹس کرنی ہے. جیسے سن ہے، سین ڈبل دو زبر ہے، اس کو پڑھنا ہے سن سن سن. ٹھیک ہے، اب را دیکھیں، رن رن رن، یہ اگلے صفحے میں ہے. ٹھیک ہے، دال کو دیکھیں، دن دن دون. صحیح ہو گیا. اب لام دیکھیں، لن لن لون. فار ایگزامپل کوئی بھی الف سے لے کے یا تک کوئی بھی لفظ آ جائے. فار ایگزامپل میں لے لیتا ہوں ویسے ہی شین لے لیتا ہوں، شن شین شن. ٹھیک ہے، جیم لے لیتا ہوں، جن جن جن. ٹھیک ہے، آپ نے ہر لفظ سے آپ نے پریکٹس کرنی ہے. الف سے شروع کرنا ہے، یا تک آپ نے ختم کرنا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے جو پیج پہ دیا ہوگا آپ نے وہی پڑھنا ہے. پریکٹس جب کرنی ہے تو الف سے سٹارٹ کرنا ہے، یا تک دو زبر کے ساتھ پڑھنا ہے. اور اگر ٹائم ہے آپ کے پاس، خود زبانی آپ جو ہے پہلے جو سمپل آپ نے جو زبر پڑھی تھی، ٹھیک ہے، ز ذی ذو س سی سو ش شی شو، آپ اس کو بھی الف سے لے کے یا تک پڑھیں. اور جب دو زبر دو زیر دو پیش والے ہوں گے، اس کو بھی آپ الف سے لے کے یا تک پڑھیں گے. ٹھیک ہے، جب آپ اس کی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ آپ کا قرآن پاک بہت اعلیٰ بہترین انشاءاللہ ہو جائے گا. آپ کو کہیں بھی پریشانی نہیں ہوگی. تو آپ نے جو ہے نا اس کو دہرانا ہے، یاد کرنا ہے. تو تب تک کے لیے انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں دوبارہ ملیں گے. تو تب تک آپ نے اس کی تیاری کرنی ہے. ویڈیو کافی لمبی ہوگی ہے، تو انشاءاللہ مزید نیکسٹ سبق میں انشاءاللہ حاضری ہوگی. ٹھیک ہے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ.